السلام علیکم جی، گڈ آفٹر نون، ویلکم بیک ٹو مائی دا ولاگ. آج ہے 10 محرم ہے، تو سوری 9 محرم ہے. ایک بہت زیادہ دکھی دن ہے اور آج جمعہ بھی ہے. تو آج کا کوئی سین یوں ہے، شام کو ہم نے مسجد پہ جانا ہے. جی ہاں، مسجد پہ جانا ہے، تو وہاں بھی جانا ہے، تو آپ کو بھی ساتھ ساتھ دکھائیں گے سارے. شہر میں گھنٹہ گھر میں زنجیر دانی وغیرہ سارا کچھ کروا کر لیا ہے، تو باقی اب چلتے ہیں. امام اسد اور میرے انکل نے چلائے تھے، بہت ہیوی چلائے ہیں، تو اب جا رہے ہیں امام بار کے، تو وہاں جا رہے ہیں کہ وہاں کے بھی دکھاتے ساتھ ہی تمام مستوراں نو خیمے چ بلا کے بیویاں دی مایا فرمائیں. مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں اپنی حاضری بھی لگوائیں. یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین. او مینوں پچھلی رات غازی دا سایہ ہے خیمے انج لویندے، زین انج رکھیندی ہے، اسوار انج چڑھیندے.